آسمانوں کو بلند کریں گے تو اس سے کئی گنا زیادہ آواز آئے گی اور یہ درو دیوار بھی گواہ ہو جائیں گے صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ. جب میں محفل میں آیا سچ کہہ رہا ہوں میں نے دیکھا جب ایک کراؤڈ اور یہ مسجد کا نقشہ دیکھا اور عاشقان مصطفیٰ کا ہجوم دیکھا اور خاص کر کے جب قبلہ تقریر فرما رہے تھے تو آپ لوگوں نے سبحان اللہ کی صدائیں لگائیں تو میرے دل نے یہ آواز دی جو نہ صرف میری آواز اور آپ سب کی نہیں وہ کیا ہے صدا دم دیا رہنے کی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا خدا بتائیے کس کس کو جنت میں گارڈن چاہیے مل کے کعبے کی رونق کعبے کا محشر کعبے کی رونق کعبے کا محشر اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر اللہ
دعا کرتے ہیں یا رب ہمیں ہر سال اپنے دربار کی حاضری نصیب فرما سارے مل کے پڑھو تیرے کرم کی کیا بات مولا اور تیرے حرم کی کیا بات اعلی تاہو میں کرنے آنا مقرر علی رحمت رضوان کا بہت ہی پیارا کلام مل کر بابا سے بولا اس کلام کو پڑھ لیجئے پڑھیں گے انشاءاللہ چم کے تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چم Bye.
Few hundred years ago, when they all were saying, Ya Rasulullah,
سے کہتے ہیں یہ شرک و بدعت ہے عقل کے اندھیزم سے کہتے ہیں یہ شرک و بدعت ہے انہیں کے پیر و مرشد نے پکارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ
نماز پڑھ رہا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ انشاءاللہ ایک استائی اور ایک انترا پیش کر دوں گا مفتی صاحب لوگ خواہش کا اظہار کرتے ہیں حضور کا دیدار نصیب ہو پیر میں نے شاہ صاحب تو مدینے کے سفر پر نکلے مدینے کے سفر میں آنکھ لگ گئے قسمت کا ستارہ جاگ گیا قید و سبحان اللہ چہرے مصطفیٰ میں نظر پڑی حسان بن ثابت نے تو حسنت پر بیٹھ کے کہا دوا احسن من کلم ترا قد تعینی یا رسول اللہ دیکھا تو کہا سبحان اللہ محبت میں دونوں ہاتھ بلند کر کے کہہ دو آخری مرتبہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروغ ہیں اصل و رسول بندگی اس تاج میں ہے Oh.